मैं आपके दरबार में खड़ा हूँ। अल्लाह का बहुत शुक्र है, बहुत अल्लाह का करम है। بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اس قبا قرآن اکیڈمی کے منتظمین کا، بالخصوص میرے پیارے بھائی شوقی سرفی صاحب کا، جنہوں نے اس بابرکت محفل میں آج مجھے مدعو کیا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے حفظ قرآن کیا، اور یہ اس سے بڑی سعادت اس دنیا میں آنے والے کسی شخص کے لیے کوئی اور نہیں ہو سکتی۔ شہادت کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کا حفظ کرنا ایک بہت بڑا رتبہ ہے، اور اس کا ثواب نہ صرف آپ کو بلکہ پورے آپ کے والدین کو، جنہوں نے آپ ہاتھ پکڑ کر آپ کو اس اکیڈمی میں بھجوایا اور اس شوق سے بھجوایا کہ آپ کا دل قرآن پاک سے محبت۔ میں ساتھ ساتھ کچھ جدید دو واقعات کے سامنے پیش کروں گا۔ ابھی گزشتہ دنوں ایک یورپ کے ملک میں ناپاک جسارت ہوئی، میرے لفظ نہیں نکل سکتا، بہر ناپاک جسارت کافی۔ اس میں ایک انگریز نے بعد میں بیان دیا کہ اس شخص نے جو یہ ناپاک جسارت کی ہے، اس کو یہ علم نہیں کہ یہ قرآن پاک لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کے دلوں میں زندہ جاوید بستا ہے، ہر وقت یہ موجود ہے، یہ کتابی شکل میں نہیں، ہر مسلمان کے دل میں بستا ہے، اور آپ جیسے پیارے پیارے بچوں کے دلوں میں آج کے بعد بسنا شروع ہو گیا۔ یہ ایسا بابرکت نام ہے جو نیوزی لینڈ، آکلینڈ سے لے کے وینکوور، کینیڈا تک پوری دنیا میں آپ گھومیں تو ہر جگہ آپ کو نظر آئے گا۔ دنیا میں ہر وقت ہر منٹ اذان کی آواز سنائی دیتی ہے، اتنا بابرکت نام ہے۔ میرے پیارے رب جلیل اللہ تعالیٰ کا نام ہر وقت دنیا میں گونجتا ہے، اور ہم اس پر سلام پیش کرتے ہیں، اسی کی خاطر اور اسی کی خوشنودی کے لیے ہم سارے یہ کام کرتے ہیں۔ تو آپ کو میں بہت زیادہ شکریہ دیتا ہوں اس دل سے، اس خوشی سے۔ آج یقیناً میرا دل بہت خوش ہوا ہے کہ آج کے دن شاید کچھ بچوں کا علم ہو کے پائے غیر ملکی یا غیر شرعی غیر اسلامی آج ایک دن منایا جا رہا ہے، لوگ ایک دوسرے کو نا عجیب و غریب طریقے سے پکارتے ہیں، اور میری کتنی خوشی سے بھی ہے میں آپ کے دربار کھڑا ہوں۔ اللہ کا بہت شکر ہے، بہت اللہ کا کرم ہے، میں آپ کو بہت شکر ہوں۔